इसका मतलब ये है कि मुसलमान को ये पैगाम देना चाहती है कि कांग्रेस तुम्हारी दुश्मन है। कांग्रेस को अगर अकल होती तो वो इस पर कदमन लगाकर फसादियों को पकड़ती, उन्हें कैफे किरदार तक पहुंचाती, मगर ये नहीं हो रहा है। ये तो मत रखिए कि कल इलेक्शन के अंदर आप कामयाब होंगे, जो अंजाम आपका बिहार के अंदर होगा यूपी के अंदर भी होंगे अंजाम। नहीं तो आप फसादियों को पकड़ना होगा, निशानदेही करनी होगी, आप पकड़िए होम मिनिस्टर का, तो आपके होम मिनिस्टर ने जो बयान किया जो पुलिस ने तो अपने बचाव का किया। देखिए अल्लाह आदमी कह सकता है कि इसको अल्लाह ने आंख में रोशनी की है, वो नहीं कह सकता है। अरे बाबा, अगर अपने बचाव के लिए पुलिस गोली चलाती तो चलाती तो थाने के ऊपर चलाती, पथराव करती है आवाम भीड़ तो थाने के ऊपर करती, मस्जिद में लोग बैठे हुए हैं गोलियां मस्जिद में चलाई जा रही है, मस्जिद में गोलियों के निशान आते हैं, मस्जिद के अंदर मरने वालों का खून दिखना पड़ा हुआ है, ये कैसी बात है कि मस्जिद में खड़े होकर के गोलियां चल वो पथरा हो रहा है, कहीं पत्थर के निशान नहीं है। मगर मैं यही कहता हूँ वो फिरका परस्त जिनकी चादरों के नीचे फिरका परस्ती करने वाले छुपे रहते हैं, वो हमेशा फिरका परस्ती की चाहिए लेकिन मैंने पहले भी देखा था, मैं आज आगे जाऊंगा तो मैं आपके चीफ मिनिस्टर को बधाई देता हूँ कि उन्होंने पहुंचकर देखकर डीआईआई एसएसपी एसपी कलेक्टर सर को सस्पेंड कर दिया। और मैं समझता हूँ कि मुल्क निरंतर इतनी बड़ी तब्दीली जो आज है इससे पहले कभी नहीं थी। और भाई एक कलेक्टर और एसएसपी की बात है, दारोगा को भी हम चाहते हैं कि तब्दील हो जाए, तब्दील नहीं होने। फिर उसके बाद राहुल और राहुल ने आकर के सीबीआई की इंक्वायरी शुरू करा दी, और मैं यकीन से कहता हूं खुदा के ऊपर भरोसा करके जितने तालीम हैं इन सब का मुकाला ला और ये सब सामने आएंगे। अगर कांग्रेस जब से फसादात शुरू हुए हैं जमीयत उलमा चीखती थी कि पकड़ो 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 जालिमों को पकड़ो, अगर कांग्रेस इस तरीके को इख्तियार कर लेती जिसे आज कर रही है तो मुल्क के अंदर ये बर्बादी न आ रहा जो आज बर्बादी है। लेकिन नहीं किया गया, जब पानी सर से ऊपर हो गया आज कर रही है। लेकिन मेरे भाई इस मुद्दत के अंदर मुल्क की इंतजामिया पुलिस अफसरान बैंक कोई शोभा ऐसा नहीं है जहां 60 साल के अंदर अपरस्त लोग बैठ रहे हैं, पहचान नहीं लग रहे हैं। आज आज हर करना चाहिए ये तो पूरी तरह से पर वो नहीं होगा, ये इस वर्ल्ड की तारीख है और तस्वीर की बात है कि इस चक्की में अगर पिस रहा है तो मुसलमान फंस रहा है। लेकिन मैं कहता हूं कि कोई मायूसी की बात नहीं, ये बेचारे क्या है उनके पास पास ताकत नहीं है, दुनिया का एक ही वो ताकत है जिनको सिपुर ताकत आया है जो सारी दुनिया पर। मैं तुमसे कहता हूं कि इराक और अफगानिस्तान के अंदर अमरीका के पास एटम बम के सिवा कोई बम नहीं बचा जो मार पड़ता है, ऐसे जहरीले बम जो गिरते हैं तो 500 मीटर तक कोई चिड़िया नहीं, कोई कीड़ा मकौड़ा भी जिंदा
نہیں رہے تھے زہیلے لوگ افغانستان کے اوپر مار دیے. ایک غریب فقیر ملک جس کے پاس کچھ بھی نہیں. مگر جی بتاؤ کیا مسلمان افغانستان میں آزاد ہو گیا؟ روز آنا اتحادی فوجیں ماری جاتی ہیں اور کتے کی طرح ان کے جنازے اتر کے ان کے ملکوں میں جاتے ہیں. مسلمان تو آج مار جاتے ہیں. امریکہ کا بھاگنا چاہتا ہے کس طرح عزت کے ساتھ بھاگ جائے. بھاگنے کو راستہ نہیں ملتا. کوئی مانی مسلمان کے لیے مانی کچھ بات نہیں. میں کہتا ہوں زندہ ہو زندہ رہو لیکن ہمیں اپنے افسوس کس کا کہ ملک تباہ ہوا ہے. ہم نے اس ملک کے لیے آزادی کے لیے بڑی قربانی کی. آج اس ملک کے وفادار ہیں اور فرقہ پرستی جن کے دماغ کے اندر ہے وہ ملک کے قدار میرے بھائی اپنے اندر ہر ہر ملک کے بسنے والے کے ساتھ محبت کو میں کہتا ہوں. اور جب یہ علماء کا نام ہے کہ جس طرح آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جا سکتا اسی طرح فرقہ پرستی کو فرقہ پرستی سے نہیں ختم کیا جا سکتا. اگر فرقہ پرستی کو ختم کرنا چاہتے ہو اور ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ ختم کرے تو تمہیں قربانی دینی پڑے گی اور ہر بسنے والے کے ساتھ کل پر پیار اور محبت کو پیدا کرنا پڑے گا. مگر اس کے مجھے نہیں ملتا. جس طرح ہمیشہ سے پیار اور محبت کے ساتھ گاؤں گاؤں میں رہتے تھے اسی طرح کا اور یہی تمہارے دین کی تعلیم ہے. دیکھو اللہ کا نبی بنے تنہا ایک تھا مکہ معظمہ اور ہر آدمی مکہ معظمہ کا بت پرست تھا. کسی کے ساتھ علاوہ نہیں. 13 سال ہر ظلم کو برداشت کیا مگر کوئی نہیں کہہ سکتا کہ تلوار پر تلوار کسی کو تھپڑ مارا. اگر پائپ کے اندر لہو لوہان کر دیا گیا ڈھیلے پتھر مار مار کر اللہ نے فرشتے کو بھیجا کہ بدعا کیجیے طائف والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان یہ جانتے نہیں. اگر یہ ایمان نہیں لائیں گے تو اللہ ان کی نسلوں کے اندر سے ایمان لانے والوں کو پیدا کر اللہ کے نبی کا کردار ہے. اس لیے نہیں ان کا کردار کا ختم نہیں. امت پر لازم ہے کہ اس کردار کو اپنانے والی بن جہاں رہو کیا یہ ہماری پرانی تاریخ ہے. ہم اپنی تاریخ کو کیوں چھوڑیں؟ اور اگر چھوڑ دیا اس تاریخ کو تو میرے بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر کفرست طاقتیں اور اسلام دشمن طاقتیں جو چاہتی تھیں ہم نے ان کے ہاتھ پر یار بت پر جدا کر پیدا کر جہاں رہو پڑوسی کے ساتھ اس میں سلوک کرو چاہے اس کا دھرم کچھ بھی ہو. اللہ کی حدیث یہی تعلیم ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ دیکھو کہ تمہارے پڑوسی کا مذہب کیا ہے. نہیں بالکل نہیں. میں کہتا ہوں قرآن و حدیث کے اندر یہی چیز ہے. عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بکری جمع ہوئی اور پڑوسی یہودی تھا. گھر میں تشریف لائے تو سب سے پہلے کھانا نہ کھانے کا یہ پوچھا مجھے یہ بتاؤ کہ میرے پڑوسی یہودی کے یہاں بھیجا تو کیا دیکھتے ہیں؟ جب یہ بنا لگ گیا کیا بھیجے یا تب اس کے بعد کھانے کے لیے بھیجے
نے سنا ہے. فرماتے تھے کیونکہ جبریل امین نے پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کی اتنی تعداد کی کہ مجھے ایسا لگنے لگا جس طرح بھائی کے ساتھ بھی راستہ شریف ہوتا ہے کہیں پڑوسی بھی اسی طرح کا راستہ شریف. آپ کا پڑوسی کوئی بھی ہو, چاہے اللہ اس کے رسول کی تعلیم یہ کہ آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں, مذہب کی بنیاد پر نہیں انسانیت پر. میرے بھائی اسلام کا بھائی فرمایا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, اگر دو آدمیوں میں جھگڑا ہو تو تم ہمیشہ فیصلہ عدل و انصاف کے مطابق کرو. یعنی فرمایا دو مسلمانوں میں جھگڑا, قرآن کہتا ہے جب دو آدمیوں میں جھگڑا, آدمی چاہے کوئی بھی مزہ, یہ نہیں کہ اگر ایک طرف مسلمان اور ایک طرف ہندو ہے تو فیصلہ مسلمان کے حق میں ہوگا, اس میں کیا ہوگا. نہیں, اگر کوئی یہ کہتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے دل میں تقویٰ خدا کا خوف نہیں. اللہ یہ کہتا ہے ہمیشہ تمہارا فیصلہ عدل و انصاف کا, کیا مطلب جس کو حق پہنچتا ہے اسے اپنے کیا طرف اس کا مطلب ایسا مطلب ہے. اور مسلمان مذہب کے معنی رسول اللہ کی تعلیم ہے بلکہ اللہ کی تعلیم ہے. اس لیے میرے بھائی قرآن و حدیث کے پرستار اس کی تعلیمات کو اپنانے والے بنو, عدل و انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے والے بنو, یار و محبت کو پیدا کرنے والے بنو, چاہے مذہب نہیں انسان سے تعلق انسانیت کی بنیاد ہے, مذہب کی بنیاد ہے. اور اگر مذہب بھی ہے تو بہت زیادہ قوت کے ساتھ اسلام کے خلاف پروپیگنڈا ہے, اسلام کی تصویر کو مسخ کر کے پیش کرنا چاہیے. یہ دنیا اسلام سے ڈر جائے. میں اگر یہ کہوں کہ وہ طاقتیں جو ایٹم بم بنانے والی ہیں وہ ایٹم بم سے اتنا نہیں ڈرتی جتنا اسلام سے ڈرتی. وہی سمجھتی ہیں کہ اسلام کی تصویر کو بگاڑو نہیں تو اگر اسلام نے کروٹ لے لی تو کسی دوسرے کا چلا رہا تھا. میرے بھائی ہم خود اپنی کمزوری کا یہ چلا رہا, ہمیں جس تصویر کو پیش کرنا چاہیے تھا اسلام کی ہم نہیں کر پائے. اس لیے میں آپ حضرات یہ مشورہ دیتا ہوں, آپ سے اپیل کرتا تھا کہ آپ جہاں رہیں یار محبت کے لیے خود چلائیں تاکہ آپ کے پڑوسی کے دل میں آپ محبت پیدا ہو, بغیر کہ آپ کا پرسنی کا مقابلہ نہیں. یہی دیکھنے تو ہمارا پروگرام ہے, یہ جلسہ کا چھوٹا سا جلسہ تھا. ان حضرات نے مجھ سے کہا کہ اس وقت کی یہ مہینے سے میں نے آپ کے سامنے جن مسلمانوں کا پیغام پیش کیا, رائے معاشرہ کے سلسلے میں رات کا جلسہ آیا ہے اس کے اندر آپ حضرات شریف ہوں گے, وہ بھی ایک خاص موضوع ہے اور یہ علماء کا موضوع ہے. نماز مان بھی اور
اب اپنا بزرگ بھائی اور نماز کا وقت ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر امن و امان اور عدل و انصاف ہو پائے, شرک و پرستی کے زہر کو اللہ کل مسلم کرے, پیار اور محبت کی فضا کو اللہ پیدا کرے. ہماری پرانی تاریخ جس طرح میل جول اور محبت کے ساتھ رہنے کی تھی, اللہ پھر اس تاریخ کو زندہ کرتا اور شرور و فتن سے محفوظ و مامون کرتا. صلی اللہ تعالیٰ